لو بھی بڑے دنوں تو بعد نہ دوستوں کی فرمائش وی کہ فوجی بھائی شیرا بیتل بکرا لیا دو جڑا بریڈنگ کوالٹی والا ہوے اور 2025 کی قربانی تے بھی لگ جاوے. اج نہ بریڈنگ کوالٹی والا ماشاء اللہ پٹھورا لیا نے. ہائٹ ہے دی بھی 31-32 انچ ہے. عمر بھی 7 مہینے ماشاء اللہ خوبصورت فیس بیوٹی دے وچ نے. اور ماشاء اللہ پٹھور دی ویل ویکھو کمال دی ویل ہے اور دم بالکل تیرلی کر سدھی بالکل کنڈری والے سنگھ چھوٹے چھوٹے جنوں آدھے نا چپٹے سنگھ وہ ماشاء اللہ سنگھ سو اور ماشاء اللہ چنگی جالر ہے ماشاء اللہ ہر پوائنٹ زبردست اور موٹے ہڈ پیروں کے بچے برا اینوں آدھے نسل اور کوالٹی برا اور ڈیمانڈ ہی بالکل جائز اور مقبول اسی کوئی زیادہ نہیں ڈیمانڈ ہوتی لیکن تمہیں برا پتہ ہے یہ جو کسی فارمر کول یا یالی برا کول پتا کر لے سنا پٹورا کم از کم لاکھ روپے ڈیمانڈ کر دین لیکن برا اپنا وہ ڈیمانڈ نہیں ہونی بالکل جائز اور مقبول ڈیمانڈ ہو سی انشاءاللہ جڑا برا پہلے کال کر سی وہ دی کال دی عزت کر سیں اور رسپیکٹ کر سیں اور مناسب رائٹ تے مل جا سی تو ماشاء اللہ کمال دی دیکھو جی جتنی میں ہوں تعریف کرنا چیز کا فائدہ کوئی نہیں چیز اپنے منہ آپ بول دیے کہ واقعی کوئی چیز ہے باقی میرے کوئی آمنا چاہے لوکیشن تے لوکیشن بھی تمہیں دسنا جناب پہلے ماشاء اللہ فیس بیوٹی چیک کرو وائٹ آنکھ دے وچ نے کنا دی چوڑائی اور لمبائی بھی چیک کر سکتے ہیں باقی بریک پشم ڈبل اڈی اچ نے لوکیشن بھی رہا لڈن شہر ضلع ویاڑی ہے لڈن مین اڈے تے یو بی ایل بینک اور پی ایس او پام دے سامنے تسی آ کے بھی لے سکتے ہیں کارگو کی سہولت ماشاء اللہ پاکستان موجود ہے تو کھیرا پٹورا نے